यहूदी और नसरानी, इनके रोज़े के अंदर और हमारे रोज़े के अंदर फ़र्क क्या है? इनके रोज़े और हमारे रोज़े के अंदर फ़र्क यही है कि ये रात को यानी इफ्तारी के टाइम में खाना खाया, खाना खा के ये इनका आगे रोज़ा शुरू हो गया। फिर अगले दिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया वाहुवा युतइमु वला युतअम। अल्लाह ताला की ज़ात ऐसी ज़ात है कि अल्लाह ताला लोगों को खिलाता है, खुद खाने से पाक है, लोगों को पिलाता है, खुद पीने से पाक है, लोगों को सुलाता है, खुद सोने से पाक है। हर ज़रूरियात, हर चीज़, हर बशरी तकाज़े, ये सब का सब इंसानों के साथ लगे हुए हैं। अल्लाह ताला इन चीज़ों से पाक है। तो आज जो हमारी वीडियो होगी, आज जो हमारा सबक होगा वो होगा सहरी के मुतालिक, यानी रमज़ान के हवाले से हमारी बात चल रही थी, रमज़ान के हवाले से हमारे मसाइल चल रहे थे। तो आज जो है ना वो आज हम बात करेंगे सहरी के हवाले से। सहरी खाना सुन्नत है, सहरी कब खाते हैं, किस टाइम यानी इसका अफजल है, यानी रात को। बाज़ तो लोग ऐसे होते जो रात को ही खा के सो जाते हैं। इन चीज़ों के बारे में आज बात करेंगे इंशाल्लाह। देखें वाहुवा युतइमु वला युतअम, जो मैंने कुरान पाक की आयत पढ़ी है, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला खुद तो खाने से पाक है लेकिन लोगं को खिलाता है। जितना भी कोई गरीब हो, जितना भी कोई अमीर हो, यानी गरीब से गरीब तर बंदा भी जो ना रमज़ान के अंदर अल्लाह ताला उसके पास इतनी वाफर मिक़दार में रिज़्क़ पहुंचा देते हैं, फ्रूट पहुंचा देते हैं, मशरूबात, खाना पीना, बहुत सारी अल्लाह ताला उसको रिज़्क़ जो है ना उसके पास पहुंचाते हैं कि बंदे को गुमान भी नहीं होता। सारा दिन कितना परेशान रहता है, रोज़ा होता है, सारा दिन कितना भूखा प्यासा लाचार हो जाता है, बेबस हो जाता है, सब कुछ सामने होने के बावजूद भी वो खाता नहीं। लेकिन उसको पता नहीं होता कि आज मैं इफ्तारी में क्या खाऊंगा। कभी कभार ऐसा भी हो जाता है कि बंदा इफ्तारी के लिए भाग दौड़ करता है, भाग दौड़ करके फ्रूट लेके आता है, मिल्क शेक बनाता है, जूस बनाता है, और पता नहीं पकोड़े समोसे, जो हमारे पंजाब में, जो हमारे पाकिस्तान का जो समझो रमज़ान के हवाले से दस्तूर है, रमज़ान के अंदर पकोड़े समोसे तो फ़र्ज़ है, वाजिब है। ये इसको पकोड़ों समोसों को बहुत ज़्यादा तरजीह दी जाती है। तो अपने पकोड़े समोसे पूरे करता है, लेकिन उसको पता नहीं होता है कि मैंने पकोड़े खाने हैं इफ्तारी में, समोसे खाने हैं, जूस पीना है, लस्सी पीनी है, शिकंजी पीनी है, पता नहीं क्या क्या चीज़ें उसके सामने पड़ी होती हैं। लेकिन ये सिर्फ सारा दिन जो प्यास लगती है, ये अभी की बात नहीं है, ये गर्मी के रोज़ों की बात हो रही है। अभी तो सर्दी है, अभी तो पानी का घूंट भी नहीं पिया जाएगा, सीधा डायरेक्ट रोटी पे, या जो चाय के नशे हैं वो चाय पे, सबसे पहले उनका निशाना वहीं होगा, चाय पहले बना के रखें। अच्छा, तो ये सारी चीज़ें पड़ी होती, लेकिन उसकी इफ्तारी इन चीज़ों पे नहीं होगी, इन चीज़ों से नहीं होगी जो दस्तरखान भरा पड़ा है, बल्कि उससे होगी जो अल्लाह ने लिखी है ना उसके मुकद्दर में। वो किसी के घर से आएगी इफ्तारी के लिए, सबसे पहले वो उसके ऊपर अटैक करेगा, उसको उठा के उससे इफ्तारी करेगा। खैर, मैं बात कर रहा था वह युतइमु वला युतअम, अल्लाह ताला खिलाता है, खुद खाने से पाक है, खुद नहीं खाता। सहरी के अंदर देखें, आम रूटीन में रमज़ान गैर रमज़ान के अंदर, रमज़ान का महीना ना हो, दूसरे महीने हो, तो खुश्क रोटी मिलती है गरीब को भी, ठीक है, और गरीब को भी रमज़ान के महीने के अंदर देसी घी वाली या डालडा घी वाली रोटी पराठा मिलता है। ये अल्लाह ताला लोगों को, अपने बंदों को रमज़ान की मुबारक ये बरकत से अल्लाह ताला गरीबों को भी खिलाते हैं और अच्छा खिलाते हैं। ठीक हो गया जी। तो हम सहरी के बारे में बात करते हैं। सहरी असल में सहरी खाना जो है ना, सहरी करना, खाना, ये सुन्नत है। हदीस शरीफ में इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत आई है। जो यहूदी और नसरानी है ना, यहूदी और नसरानी, इनके रोज़े के अंदर और हमारे रोज़े के अंदर फ़र्क क्या है?
ان کے روزے اور ہمارے روزے کے اندر فرق یہی ہے کہ یہ رات کو یعنی افطاری کے ٹائم میں کھانا کھایا، کھانا کھا کے یہ ان کا آگے روزہ شروع ہو گیا، پھر اگلے دن افطاری میں کھائیں گے، یعنی سحری ان کی نہیں ہوتی، سحری ان کی وہی ہے۔ یعنی ہماری جو سحری ہے وہ یہ ہے کہ ہم مغرب کے بعد بھی کھاتے ہیں، مغرب کی اذان میں بھی کھاتے ہیں، افطاری ہے یہ، اور ہماری صبح کو سحری ہے صبح صادق سے پہلے پہلے۔ تو اصل یہ ہے کہ بندے کو جو سحری کا کام، سحری کا کھانا ہے نا، وہ اذان کے بالکل قریب قریب کھانا چاہیے، اتنا بھی قریب نہیں کھانا چاہیے جیسا کہ ہمارے پنجاب کے اندر، بلکہ جہاں جہاں جہالت ہے وہاں وہاں یہ ہے، او بھائی اذان ہوئی جاتی ہے کوئی نہیں کھا رہا جی، تو اذان تو بعد بھی 5 منٹ ہوں۔ بھائی یہ کون سی بات ہے؟ بھائی اذان والے نے، مؤذن نے تو جو اذان دی ہے وہ ٹائم ختم ہونے کے بعد دی ہے۔ ہاں، اگر اس نے ٹائم ختم ہونے سے پہلے اذان دے دی ہے، پھر بھی اگر آپ ٹائم پہ چلیں اذان پہ نہ چلیں۔ بعض مساجد والے یہ کرتے ہیں کہ وہ ٹائم سے اذان پہلے دے دیتے ہیں، بعض جو ہے نا وہ اذان بعد میں دیتے ہیں، ٹائم پہلے ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے تو ہم کیا کریں، اپنے پاس کیلنڈر رکھیں، ٹائم رکھیں، اس سے 2 منٹ پہلے احتیاطاً جو ہے نا وہ سحری کھانا پینا بند کر دیں۔ تو یہ ویسے سنت ہے اور اس کو کھانا چاہیے۔ افضل یہ ہے کہ سحری اذان کے قریب قریب کھائیں۔ مثال کے طور پہ 4:55 پہ یا 5:15 پہ، 5:20 پہ جو ہے نا سحری کا اذان ہوتی ہے، تو آپ 5:18 تک جو ہے نا وہ سحری کھائیں، یہ سنت ہے۔ ویسے تو کوئی بھی 2 لقمے، 2 چھہارے یا کچھ بھی کھا لیا، تھوڑا سا کھا پی لیا، تو اسے سنت ادا ہو جائے گی۔ اور بعض تو ایسے ہیں تراویحیں پڑھ کے لیٹ فارغ ہوتے ہیں اور تراویحوں کے بعد جو ہے نا اچھا خاصا کھا کے سو جاتے ہیں، صبح سحری کے لیے اٹھتے ہی نہیں ہیں، نماز کے لیے بھی اٹھتے ہی نہیں، یا اٹھتے ہیں تو لیٹ اٹھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں درمیان میں جب اٹھنا پھر اس کے بعد نیند نہیں پوری ہوتی، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ سحری میں تاخیر کرنا یہ مستحب ہے، افضل ہے، میں نے پہلے بتایا۔ جب صبح صادق کا یقین ہو جائے کہ ابھی صبح صادق نہیں ہوئی، صبح صادق یعنی اذان کا ٹائم صبح صادق نہیں ہوئی، تو کھاتے رہے، آہستہ آہستہ کھاتے رہے، اس کا زیادہ ثواب ہے۔ جب پتہ چل جائے کہ صبح صادق ہو گئی ہے تو پھر نہ کھائے۔ یہ جو پیچھے میں نے بات کر دی تھی کہ روزے کی نیت جو ہے نا، وہ نیت یہی ہے کہ اگر آپ نے صبح کچھ کھایا پیا نہیں ہے تو آپ دوپہر سے 1 گھنٹہ پہلے بھی نیت کر سکتے ہیں کہ میں نے کھانا کچھ بھی نہیں کھایا پیا، تو آپ کا روزہ ہو جائے گا۔ تو اس میں سحری کا جو مسنون ہے نا وہ یہی ہے۔ بعض تو کہتے ہیں رات کو سونے سے پہلے کھا لیتے ہیں، یہ سحری نہیں ہے، یہ تو ویسے اس کا کھانا ہے، لیکن اس سے صبح کو اگر نہ کچھ کھایا اٹھ کے روزہ تو ہو جائے گا، لیکن وہ سحری جو سنت ہے نا، مسنون ہے، اس کا ثواب نہیں ملے گا۔ تو مؤذن کو جو ہے نا، آپ نے مؤذن کی اذان پہ نہیں چلنا، بلکہ آپ نے اپنے ٹائم پہ چلنا ہے۔ تو یہ جو ہے نا ہمیں سمجھنا چاہیے کہ سحری کرنا سنت ہے، سحری کھانا سنت ہے، سنت کے مطابق چلیں گے تو انشاءاللہ ہمیں فائدہ بھی ہوگا۔ اور یہ ہے کہ جو سحری ہے نا، یہ سنت، اس سے پھر بندہ چلاک رہتا ہے، ہوشیار رہتا ہے، چست رہتا ہے، کیونکہ ایک رات کو کھایا۔ پھر بعض ایسے بھی ہوتی ہیں کہ سحری کے اندر بہت کم کھاتے ہیں، سحری کے اندر اتنا کم بھی نہیں کھانا چاہیے کہ بندہ سارا دن پھر کیا ہو جائے، کمزور ہو جائے، لاغر ہو جائے، بالکل پریشان پھرے، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ سحری میں اتنا کم بھی نہیں کھانا چاہیے، اور اتنا زیادہ بھی نہیں کھانا چاہیے کہ سارا دن عصر تک، بلکہ افطاری تک کھٹی ڈکاریں مری جا رہا، کھٹی ڈکاریں مری، اتنا بھی نہیں کھانا چاہیے، بلکہ تھوڑا کھانا چاہیے، درمیانہ بھوک رکھ کر کھانا چاہیے۔ اس سے پھر یہ ہے کہ سحری کے فوراً بعد شیطان بھی جو ہے نا، شیطان نے اتنی محنت کی ہوئی ہے کہ نماز تو ہم نے پڑھنی نہیں ہے، سحری کرتے ہی اس کے بعد لام لیٹ ہو جاتے ہیں، چارپائی پہ سو جاتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ بھوک رکھ کر کھانا چاہیے، درمیانہ کھانا چاہیے، کھا کے اس کے بعد پھر مسجد میں یہ قرآن پاک پڑھنے کے لیے اپنا معمول ہو، پھر اس کے بعد نماز ہو، نماز کے بعد ذکر اذکار ہو، پھر بعد میں جا کے سونا چاہیے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو کل انشاءاللہ ہم پڑھیں گے
جو ہے نا وہ سحری اور فجر کے درمیان، سحری جب اذان ہوگی اور فجر کی نماز، ان دونوں کے درمیان میں کتنا وقفہ ہونا چاہیے۔ اللہ حافظ۔